अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, अदारा वन टी वी चैनल के प्रोग्राम कोड़ा सच पे शहजादा सलीम तुसां दी खिदमत में हाज़र रहे। नाजरीन, मुल्क की मजमूई सियासी और माशी सूरत हाल और बुनियादी जमहूरीत के जोड़े अदारे ने उन्होंने सबका कारकर्दगी और मुमकिन इंतखाबात के हवाले नाल असां गलबात करने वास्ते अपने स्टूडियो में जिस मुअज़्ज़ज़ मेहमान दावत दी है उन्होंने नाम है सरदार अरसल परवेज़। सरदार अरसल परवेज़ साहब का ताल्लुक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून नाल और तहसील हवेलियां के सबक नाज़म भी रह चुके हैं। सरदार अरसल साहब अपने प्रोग्राम कोड़ा सच में असी तुसां हार कदे आओ तो जी आया नूं आखने हैं जी। बहुत शुक्रिया जी सलीम साहब, मैं शुक्रिया अदा करसां तुसां दा और तुसां दे चैनल दा कि तुसां मां इज्जत बख्शी जी। थैंक यू जी। सरदार साहब तुसां अपनी सियासत का आगाज़ कदों ते किस तरह किया है? अमली सियासत ते मैं 2015 के बलदियाती इलैक्शन तो किया है। अच्छा, मेरा पहला इलैक्शन है जो मैं यूनियन कौंसल लेवल ते कॉन्टेस्ट किया। अच्छा, उस तो बाद जो तहसील निज़ामत का इलैक्शन है वो कॉन्टेस्ट किया। अच्छा, लेकिन एक फैमिली बैकग्राउंड है जिस की बुनियाद ते असी चलते आने। इस तो पहले भी यूनियन कौंसल ते मेरे वाले साहब के कज़न है वो नाजिम है, वाले साहब 2 सूबाई दे इलैक्शन लड़ चुके। अच्छा, तो एक बैकग्राउंड जरूर है जिस कैरी फॉरवर्ड किया जी। अच्छा, अच्छा, अच्छा। सर तुसां अपने दौरे निज़ामत विच किहड़े इलाके और किहड़े काम कराए? अगरचे तुसां दा इलाका वो बड़ा दुशवार गुजार और बड़ा हार्ड और पहाड़ी एरिया है, ज़ाहिर है अगर कोई मामूली जा भी काम हो तो उस वास्ते काफ़ी ईवन फंड की भी जरूरत होती है और मुश्किलात भी दरपेश होंदियां ने। किहड़े काम तुसां कराए कि जिस विच तुसीं फखर नाल आ हो कि ये अरसल परवेज़ दे कारनामे ने? देखो सलीम साहब, सारों तो मेन जो मैं समझना मेरा एफर्ट है वो जो असा फंड्स एलोकेट होए ने मैं उन्हें ऑन ग्राउंड इस्तेमाल किया। अच्छा, लोगों ते इस्तेमाल होया। डिस्ट्रिक्ट एबटाबाद के हालात तुसां दे सामने जो डिस्ट्रिक्ट कौंसल एबटाबाद के इशूज़ है, अच्छा, उन्होंने 50% फंड्स भी शायद ऑन ग्राउंड यूटिलाइज नहीं हो के। अच्छा, मैं समझना मेरी सारों तो बड़ी कामयाबी यही कि जो फंड्स असा मिले ने मैं उन्होंने लोगों ते इस्तेमाल किया 100%। अच्छा, उस तो हट के हवेलियाँ 1122 है। अच्छा, वो उसका सारा पेपर वर्क मेरे दौर विच होया है, मैं किया है। इनफैक्ट उसकी NOC जगह दी मैं साइन की थी। अच्छा, उन्हें आना सारा कुछ एक बैकग्राउंड में काम हो चुके हैं गो कि वो मेरे उस तो बाद स्टार्ट होया है। उन्होंने एफर्ट्स बैक ते मेरे ज़रूर है। अच्छा, ये मैं ज़रूर आखसा कि जो मौजूदा MNA और MPA साहब है उन्होंने उस स्कीम में चेंज नहीं होने देता। अच्छा, और उन्होंने उसे हवेलियाँ हाँ जी हाँ कंटिन्यू रखा है। उन्होंने बिल्कुल मैं अप्रीशिएट करसा इस चीज़। अच्छा, लेकिन बैक ते NOCs और सारा जगह और उसका विजिट्स और लेटर राइटिंग सारा को रिकॉर्ड का हिस्सा है। TMA को भी है और 1122 को भी है। अच्छा, हवेलियाँ का पार्क तो एक बहुत बड़ा इशू है जी। अच्छा, पार्क वास्ते जगह मैं खरीदी है। अच्छा, उसका मेरे दौर में सेक्शन 8 तक हो चुके, 8 है या 9 जो भी होंदा है। अच्छा, पेमेंट मैं की है और उस तो बाद जो फर्दर सेक्शन है वो हो चुके। हुण अल्हम्दुलिल्लाह उस जगह का अवार्ड भी यानी कि फाइनल अवार्ड लेटर साइन हो गया, महीना हो गया है शायद वो TMA के हवाले हो गई है। अच्छा, वो स्टेप मेरे ऐसा जगह किन्नी काफ़ी सारे उससे इश्यूज़ होंगे ने। हर बंदा आखता है कि यार मेरी जगह ने कि पार्क तो सारे मंगते ने, जगह देने कोई तैयार नहीं होता जी। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह वो भी मैं किया है जी। इस तो हट के मैं कोशिश की है फर्दर जो हवेलियाँ शहर वास्ते अड्डे शिफ्टिंग असां कीते है जी। और जिन्होंने देने अड्डा शिफ्ट रहे ने बड़ा रोड्स इंक्रोचमेंट वगैरह और अड्डा हवेलियाँ इलीगल अड्डे काफ़ी चलते हैं पे हर जगह ज़ाहिर है आसान जो तकलीफ और मसाइल ने वो ज़्यादातर इस वजह भी हैं कि जगह जगह तजावज़ात हो ने और ईवन पब्लिक तक गुजरना तक मसाइल आ रहे हैं जी। ये सारे इशूज़ है और कोशिश की है जो असन को इख्तियारात है उसका इस्तेमाल इस तरह किया जुले कि लोगों भी तकलीफ ना हो और जो आम पब्लिक है उन्होंने आसानी वास्ते जो कुछ हो के वो किया जुले। सरदार साहब बुनियादी जमहूरीत जोड़े अदारे ने बेसिकली ये डिवोल्यूशन प्लान 2000 मुशर्रफ साहब की हुकूमत ने इस इंट्रोड्यूस करवाया जो बकायदा कानूनी शक्ल जी है 14 अगस्त 2001 एक आर्डीनेंस इस एक कानूनी शक्ल दी गई है और वही फिर रद्दो बदल करके तकरीबन 2013 भी जो पेश करके दे इलैक्शन जिस भी मतलब जीत के तहसील असैंबली तक पहुँचे हो।
ਬੇਸਿਕਲੀ ਇਸ ਦਾ ਮਕਸਦ ਇਹ ਆ ਕਿ ਮਰਕਜ਼ ਔਰ ਸੂਬਿਆਂ ਤੋਂ ਕੁਝ ਮਾਲੀ ਇੰਤਜ਼ਾਮੀ ਜਾਂ ਸਿਆਸੀ ਅਖਤਿਆਰਾਤ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਤਹਿਸੀਲ ਔਰ ਯੂਨੀਅਨ ਕੌਂਸਲ ਲੈਵਲ ਤੇ ਮੁੰਤਕਿਲ ਹੋਣ। क्या ये प्रोग्राम अपनी बुनियादी जिस मकासद है डेवोल्यूशन ऑफ पावर डाउन टू द लोएस्ट लेवल यानी किरदार की निचली सतह ते मुंतकिली इस पर कामयाबी हुई? देखो जी असां दे मुल्क विच जो पार्लियामेंटेरियंस हैं जिन्हां दा काम कानून बनाना है, बदकिस्मती नाल पिछले कुछ अरसे तो उन्हें इस काम तो हटा के तरक्याती काम वाले पासे ला दिता गया। जनरल पब्लिक भी ये एज्यूम करती है कि जी हमारे तरक्याती काम उन्हें करते हैं, बेसिकली उन्होंने काम तो लॉ मेकिंग है, ठीक हो गया। जिसले बलदियात नहीं होता तो फिर किसी न किसी के जरिए डिवेलपमेंटल कर जो फंड्स हैं यूटिलाइज करने पैंदे ने, मैंने MPS ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਇਸ ਦੀ ਅਫਾਦੀਅਤ ਤਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਹੋਈ ਹੈ ਕਿ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਸਾਂ ਆਪਣੇ 4 ਸਾਲ ਟੈਨਿਓਰ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸ਼ੀਅਲ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਲਾਅ ਵਿੱਚ ਪਾਇਆ ਹੈ ਕਿ ਜੀ 30% ਆਫ ਦ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟਲ ਫੰਡਸ ਬਲਦਿਆਤ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਲਗਸਨ ਗੋ ਕੇ ਟਾਈਮ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਇਕੱਠਾ ਸਟਿਆ ਹੈ। ਇਹ 21% ਤੇ ਕਹਿਣਾ ਹੈ, 21 भी प्रैक्टिकली नहीं मिलता है, ठीक है जी। बड़ी खामोशी नाल इन्हां लॉ विच चेंजिंग कीती, 30 तो 21 आया, बहुत घट लोगों को इस चीज़ का पता है। लेकिन ज़रूर है बिकॉज असी तो ग्राउंड लेवल ते काम करते हैं ना, हर बंदे दी असां तक अप्रोच है, हर बंदे दी MNA साहब नाल MPS साहब नाल मिनिस्टर साहब नाल अप्रोच नहीं हो सकती, असां नाल उसका रोज़ दा वाह है। असी शायद जो बेसिक ज़रूरियात हैं ने किसी ग्रां दी किसी इलाके दी वो बेहतर समझ सकते हैं बनस्बत जो असां तो बड़े लेवल ते मेहरबान हैं ने उन्होंने। जिस वक्त तुसां दे असैंबली दे इंतखाबात वगैरह होए उस टाइम ते बज़ाहिर ये लगता है कि मुस्लिम लीग नून को अक्सरियत नहीं, ठीक है। और फिर कुछ सिलसिला इस तरह होया है कि ईवन अली खान साहब के बजाय सरदार शेर बहादुर साहब जिला नाज़म बन गए, इस तरह तहसील में भी कोई थोड़ा जा सैटअप चेंज होया और तुसी लोग आ गए। इसकी सर बेसिकली के कहानी किस तरह किंजू मुमकिन होया है? अद्धी तादाद तो इस टाइम उत्ते घट ही 39 मैंबर चाहिए 77 विचों, जबकि तकरीबन 30 के करीब नून को की सिलसिला होया उसले के मतलब किस तरह ये कामयाबी मुमकिन हुई है? देखो जी सारों तो पहले तो होंदा होए जो अल्लाह पाक चाहता है, ठीक हो गया। जिस वे इलैक्शंस होए ने आज़ाद जो डिस्ट्रिक्ट की गल करा जो आज़ाद जिते दे लोग है वो काफ़ी वजन रखना शुरू हो गए बिकॉज जिस पासे जुला ना उत्थे अक्सरियत हो जाए। वो तो वैसे तो 9 लोग है, बाकी लोग भी थे कुछ ज्यादा एक नून विच आए, एक नून विच आए, बाकी PTI विच चले गए, ठीक हो गया जी। PTI की अक्सरियत होगी उसी हिसाब नाल उन्हें रिजर्व सीट्स भी मिल गई हैं। लेकिन क्योंकि PTI के अंदर ग्रुपिंग है उत्थे फॉरवर्ड ब्लॉक बनया सरदार शेर बहादुर साहब की क्यादत विच, और उस फॉरवर्ड ब्लॉक जड़ा है उन्होंने को इतनी तादाद है कि नून और वो मिल के अपनी गवर्नमेंट बना कर उस फॉरवर्ड ब्लॉक का तुसां दी निज़ाम विच कोई किरदार जी बिल्कुल है जी। उत्ते हवेलियां विच इन्हां कोल 4 वोट्स या 4 मैंबर्स है, उन्हां चों अमा वोट कीता है जिस तो बाद मैं नाज़िम बने है जी। उन्हां दी अगर असा नाल कोलिशन ना होए तो शायद मैं नाज़िम ना हुआ। सरदार साहब ते सरदार शेर बहादुर साहब ते बाद में फिर डिसीट हो गए, लेकिन तुसां वाला सिलसिला कंटिन्यू रहा। तुसां आगे भी कोई इस तरह मतलब कोई उन्हें कोई अदालती कार्रवाई की है कि यार ये फॉरवर्ड ब्लॉक बन के ते दूए ग्रुप में शामिल होए ने? तुसां दे भी मतलब कोई फंड रोकने में कोई किरदार या सूबाई गवर्नमेंट का या जिहड़ी उसले दी अपोजिशन है उसका? देखो जी शुरू विच जरूर है, अच्छा ठीक है। जो मेरे अपोजिशन विच है उन्हें हाई कोर्ट में रिट भी की कि फंड यूटिलाइज ना होए, और उस विच हाई कोर्ट विच मैं आप थोड़ी जी हाई कोर्ट की मदद की, उन्हें वकील दे नाल मैं थोड़ी जी बहस की, मैं उन्होंने हाईलाइट्स की चीज़ां, तो उस तो बाद उन्होंने मेरे हक में डिसीजन दिता है। तहसील हवेलियां का फंड उन्होंने स्टे नहीं किया। एक तो इस तरह है जो मेरे कोलिशन ग्रुप के मैंबर्स है वो जिस तरह सरदार शेर बहादुर साहब और बाकी डिसीट होए ये भी इसी तरह डिसीट हो गए। लेकिन लॉ ये आखता है कि जी सिटिंग नाज़म या नायब नाज़म हटाने वास्ते 2/3 मेजोरिटी चाहिए थी, ठीक है। वो उन्होंने को नहीं PTI वालों को पहली चीज़।
دوئی چیز یہ بھی کہ اس دوران اساں دے آپس دے روابط اور آپس دا جو ورکنگ ریلیشن شپ ہے وہ اتنا ڈیولپ ہو گیا ہے کہ پھر پی ٹی آئی والے بھی آختے جی اساں یہ ناظم صاحب منظور ہے اساں انہوں کہتے عدم اعتماد اس قسم دی چیز آندھی ہی نہیں ہے. باقاعدہ فنڈ وغیرہ ملتے رہے تسی ترقیاتی کام کراندے رہے ہیں؟ جی ہاں میں شروع بھی عرض کیتا ہے کہ اساں کو جتنے فنڈز آئے اساں میوچلی کونسل دی میوچلی تحصیل کونسل دیکھو ناظم کوئی اختیار نہیں ہے کہ فنڈز اپنی مرضی تو لائے فنڈز دی اپروول تحصیل کونسل دیں دی اس سے جتنے بھی ممبران ہیں 21 ممبر چڑھے اسی بہ کے اساں ڈسٹریبیوٹ کرنے ایک فارمولا بنائے دے اپوزیشن ہے کتنا دے ساں گورنمنٹ بینچز ہیں کتنا دے ساں جو ریزرو سیٹس تے ہیں انہاں کتنا دے ساں اس فارمولے اسی فالو کرتے ہیں بڑے سموتھلی رہے ہیں جی. ناظرین اتنے اسی چھوٹی جی بریک ہے ساڈے نال رہے ہو پھر ملنے ہیں. ہزارہ ون نیوز ٹی وی کا پہلا باقاعدہ نیوز چینل جس کی افتتاحی تقریب ہونے جا رہی ہے جلال بابا آڈیٹوریم میں. تجربے کار ڈائریکٹرز اور پروڈیوسرز کے زیر نگرانی بہترین ٹیم. کیمرہ مین اے وی انجینئر سیٹ ڈیزائنر پروفیشنل اینکرز نیوز کاسٹرز اور رپورٹنگ ٹیم. اس بہترین ایونٹ پہ ہم لا رہے ہیں آپ کے لیے ایسے رنگا رنگ پروگرامز جس میں پیش کیے جائیں گے ہزارہ کے رنگ ہزارہ کی روایات ہزارہ کی ثقافت اور ہزارہ کا کلچر. اپنے فن کا مظاہرہ کریں گے نامور فنکار. کس لیے تم حجاب کرتے ہو مہمانوں کی آمد میزبانوں کی ہلکی پھلکی گپ شپ ہونے جا رہی ہے ایک ایسی پروقار تقریب جسے آپ مدتوں یاد رکھیں گے. تو شامل ہونا مت بھولیے گا. ہزارہ ون ٹی وی ایبٹ آباد. ویلکم بیک ناظرین. اسی اپنے پروگرام دا دوبارہ آغاز اتوں ہی کرساں جتوں سلسلہ ترٹے آ. سردار صاحب ترقیاتی کام تو تساں اپنے دور وچ کروائے نے لیکن مسائل کدے ختم نہیں ہوندے اور ہن خاص کر تساں دا ایلیا روڈ جڑا ہے وہ بھی کچھ کھنڈراتی شکل تقریباً بن گیا دوبارہ ایک دفعہ اور ایون بازار دے بھی پرابلم نے. اگر تساں دوبارہ موقع ملتا ہے یا کوئی اور تسی کہ مسائل کی نشاندہی کر سو انہاں دا مطلب کس طرح مسائل حل ہونے چاہیے جڑے باقی ماندہ رہ گئے نے؟ دیکھو جی جس حوالے نہ پہلا سوال ہے کہ حویلیاں رجویہ روڈ جی وہ ایک تھوڑا جا پورشن ہے تقریباً 200-250 میٹر دا جڑا دوڑ نال ہے. اچھا. اور اس دی جدوں بھی پانی آندا ہے وہ کٹائی اس دی ہوندی ہے اس وچ کی وجہ ہے ناقص مٹیریل استعمال ہویا ہے یا نہیں وہ اصل پانی دا بہت زیادہ ہے لینتھ اتنی ہے کہ اس طرح جو گیبینس جو اس طرح پروٹیکشن والز لگیاں نے وہ اس ٹائم تک کمپلیٹ نہیں ہو کیا. سردار اورنگزیب نلوٹا صاحب ہی واحد بندہ ہے جس اس سے فنڈنگ اس ٹائم تک کیتی اور کروڑاں روپے دی کر چکے نے. ہن جڑا لیٹسٹ کٹ لگیا ہے اس دوڑاں پچھلی بارشاں وچ یہ بھی اللہ دا شکر ہے کہ 80 لاکھ روپے دا ٹینڈر ہو چکیا ہے. اچھا. کانٹریکٹر جو ہے اس اتنے پتھر وغیرہ سٹنا شروع کر کے دیا لیکن وہ بارشاں گٹھیاں ہو گئیاں جس کی وجہ تو پانی دا رخ اس پاسے آ گیا اور روڈ کٹی گئی. نہیں بس ہن سٹارٹ ہو جلسی ٹینڈر ہوئے دے کانٹریکٹر مٹیریل اتنے سٹدا پیا اور اورنگزیب نلوٹا صاحب دا 80 لاکھ دا ہے اور پچھلے دن میری گل ہوندی وہ آختے جی اسے 70 لاکھ میں اور ایڈ کرنا اس نے 1.5 کروڑ تک کھڑساں. وہ جو پیچ جڑا کٹیا گیا ہے اس واسطے یہ پیسہ آلریڈی ہوئے دیا ٹینڈر ہوئے دیا لیکن بارشاں دی وجہ تو اس تو پہلے کہ کم پروٹیکشن ورک سٹارٹ ہو جلے وہ پانی آیا اور اساں کٹ کے چلا گیا جی. ایک تو یہ ہویا یہ لوگ مطمئن رکھن کے جی اتنے پیسہ موجود ہے ٹینڈر ہوئے دے یعنی کسی ویلے کام شروع ہو. ہاں یس مٹیریل سٹتے نے پہ اور امید ہے کہ جلدی ہو جلسی جی. ایک تو ہویا دعا تساں دا سوال شاید حویلیاں دے بازار دے والے نال بازار دے مسائل دے والے نال. دیکھو جی بازار وچ جو دو مین مسئلے نے ایک الیگل اڈاز ہے اور ایک جو انکروچمنٹ ریڑیاں والے اور اے لوگ جڑے ہیں یا تاجر حضرات جو سامان دکان تو باہر رکھتے ہیں. اساں کوشش ضرور کیتی ہے جی کہ تجاوزات ڈیلی بیس سے آپریشن کرنے نہیں تو ہفتے میں 2-3 روز ضرور ہوتا ہے. ایوان تجارت اور جو دکاندار نے انہیں ریکویسٹ کرنے ہونے کہ مہربانی کر کے سامان دکان دے اندر تک رکھو تاکہ پیدل چلنے والے ایشو نہ ہوئے
ਅੱਡਿਆਂ ਦੇ ਅਗੇਂਸਟ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਹੋਇਆ ਔਰ ਪੂਰੇ ਹਵੇਲੀਆਂ ਦੇ ਹੋਇਆ ਆ। ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਇੱਕ ਦੋ ਬੰਦੇ ਇੰਤਕਾਮ ਦਾ ਨਿਸ਼ਾਨਾ ਬਣਾਵੋ ਔਰ ਇੱਕ ਦੋ ਅਸੀਂ ਹੱਥ ਰੱਖ ਕੇ ਨਾ, ਨਹੀਂ, ਇਜਤਮਾਹੀ ਤੌਰ ਤੇ ਹਵੇਲੀਆਂ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਕੋਨੇ ਤੋਂ ਦੂਏ ਕੋਨੇ ਤੱਕ ਜਿਤਨੇ ਇਲੀਗਲ ਅड्डास ਬਿਲਾ ਇम्तियाज ਬਿਲ ਇम्तियाज ਕੀਤਾ ਹੈ ਜੀ, ਔਰ ਕੋਈ ਉਸ ਤੇ ਉਂਗਲੀ ਨਹੀਂ ਚਾਕਦਾ ਕਿ ਜੀ ਇਸਾਂ ਛੋੜ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਜਾਂ ਇਸਾਂ ਨਹੀਂ ਛੋੜਿਆ ਹੈ। ਉਸ ਦੌਰਾਨ ਟ੍ਰੈਫਿਕ ਦਾ ਫਲੋ ਕਾਫੀ ਬਿਹਤਰ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਟਾਈਮ ਨਾਲ ਅਸਾਂ ਦੇ ਜੁਲਨੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਹੁਣ ਦੁਬਾਰਾ ਹਵੇਲੀਆਂ ਦੇ ਹਾਲਾਤ ਉਸੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ, ਕਿਉਂਕਿ ਰੋਡਸ ਦੀ ਕਪੈਸਿਟੀ ਇਤਨੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਰੋਡ ਉੱਤੇ ਅੱਡੇ ਹੋ ਸਕਣ। ਕਿਸੇ ਵੀ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਸ਼ਹਿਰ ਵਿੱਚ ਰੋਡ ਉੱਤੇ ਅੱਡੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ, ਬਦਕਿਸਮਤੀ ਨਾਲ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਹਵੇਲੀਆਂ ਵਿੱਚ, ਔਰ ਉਸ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਸਾਰਾ ਫਲੋ ਤੇ ਇਸ਼ੂ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਜੀ। ਮੈਂ ਤੁਸਾਂ ਨਾਲ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਬਾਰੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਸਾਂ ਕਿ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਕੋਈ ਪਾਰਟੀ ਸਿਆਸੀ ਜਮਾਤ ਇਕਤਦਾਰ ਵਿੱਚ ਹੋਵੇ, ਤਕਸੀਮ ਔਰ ਧੜੇਬੰਦੀ اس واسطے بھی بڑی نقصانی ہوتی ہے، چاہے جائے کہ اس وقت پاکستان مسلم لیگ کو صوبے میں بھی کوئی خاص نمائندگی نہیں اور وفاق پہ حکومت بھی نہیں، جبکہ شدید اختلافات کا شکار ہو گئے نے اس وقت اصل کے جڑے مین جڑے سیاسی رہنما نے، اور اس طرح پارٹی دے اور اس کے مستقبل دے اور آئندہ الیکشن تے کی اثرات مرتب ہو سن، تسی کیا آختے ہو؟ سلیم صاحب گل ہے کہ جڑی بھی بڑی پارٹیز نے اس ایشوز رہندے نے، جی ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਦੇਖੋ ਕਿ ਅਗਰ ਪੀਟੀਆਈ ਵੀ ਇਸ਼ੂ ਨਾ ਹੋਣਾ ਤਾਂ ਸ਼ਾਇਦ ਮੈਂ ਵੀ ਤਹਿਸੀਲ ਨਾਜ਼ਮ ਨਾ ਬਣਿਆ, ਸ਼ੇਰ ਬਹਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਨਾਜ਼ਮ ਨਹੀਂ ਬਣਦੇ। ਇਹ ਉਸੇ ਦਾ ਅਸਾਂ ਫਾਇਦਾ ਚਾਹੇ ਯਾਰ ਇਖਤਲਾਫਾਤ ਰਾਏ ਹੁੰਦਾ ਜਿੱਥੇ ਜੀ ਹਾਂ ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਅੱਜ ਕੱਲ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਮੁਸਲਿਮ ਲੀਗ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇਸ਼ੂਜ਼ ਹੈ ਨੇ ਜੀ, ਨੋ ਡਾਊਟ ਓਪਨ ਨੇ ਇਸ਼ੂਜ਼, ਪਹਿਲੇ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਜ਼ਰਾ ਬੰਦ ਕਮਰੇ ਵਿੱਚ ਹੁਣ ਥੋੜਾ ਓਪਨ ਹੋ ਗਏ ਨੇ, لیکن حالانکہ سیاست اج بھی بند کمرے میں بہ کے کرتے ہیں، لیکن مسائل جڑے نے وہ ہن عوام نہ سکے سامنے آ نہیں۔ میں تو دساں کہ کئی ایسی چیزاں ہوندیاں نے جس سے مجبوری ہوندی ہے کہ تسی ڈیسیژن میکنگ جو الٹیمیٹ ڈیسیژن میکنگ ہے وہ تسی پبلک وچ نہیں کر سکتے ہو۔ یہ بنیادی وجہ کی بنی اختلافات کی سر؟ اب بنیادی وجہ جو ہن دوبارہ ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ، ڈسٹرکٹ جنرل سیکرٹری اور جو ری آرگنائزیشن ہوئی ہے، اور ری آرگنائزیشن اتنے میں تو آخا کہ کسے کوئی اعتراض نہیں ہے۔ محمد اوان صاحب اساں واسطے محترم نے، ٹھیک ہے، ذوالفقار عباسی صاحب میرا بھرا ہے، میرا دوست ہے، ٹھیک ہو گیا، باقی جتنے بھی بنے نے اساں کسے تے کوئی اعتراض نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، جو ایشو ہے جو سردار مہتاب صاحب اور انہوں نے گروپ جس وچ میں بھی انہوں نے سٹینڈ کرنا، ٹھیک ہے، کوئی اس وچ وہ یہ ہے کہ سردار مہتاب صاحب پاکستان لیول دے مسلم لیگ دے رہنما نے، مسلم لیگ نواز شریف گروپ جس ویلے بنی اس دی بنیاد رکھنے والے بھی رہنما کہہ دو بند یا سوکھتاں برداشت کرنے لے بھی جڑے ایک جوید ہاشمی صاحب اور دوسرے سردار مہتاب صاحب تے قربانی سے بڑی قربانی یہ سمجھنا ہے کہ مرزا جوید عباسی صاحب انہاں نال جو انہاں دا رتبہ ہے اس کے مطابق ایٹ لیسٹ انہاں نال رابطہ تے کرنا چاہیے ہے کہ بھئی میں ری آرگنائزیشن کرنا چاہنا، تسی کوئی گائیڈ لائن چاہ دو یا تسی دسو کس طرح کرا، انہاں بالکل اگنور کیتا ہے۔ ٹھیک ہو گیا، اس تو بعد جس ویلے ایشوز آ گئے تو ایک جرگا پارٹی دے اندر وہ دن پارٹی بنیا، سردار اورنگزیب نلوٹھا ہے، ملک ارشد اوان صاحب ہے، ایوب آفریدی صاحب ہے، حویلیاں تو حاجی احمد نواز خان صاحب ہے، دو چار بندے اس طرح، اور انہاں ملک ارشد صاحب اور سردار اورنگزیب صاحب دے کار کافی میٹنگز ہوئیاں، سردار مہتاب صاحب دے کار ہوئیاں، مرزا جاوید عباسی صاحب کافی چیزاں کمٹ کر گئے اس جرگے کے۔ اچھا ٹھیک ہے کہ جی ٹھیک ہے یہ اس طرح کرساں، اس طرح کرساں، اس طرح کرساں، اس تو بعد آل آف اے سڈن اس تو بیک آؤٹ کر گئے اور اگلے دن انہاں تنظیم اعلان کر سکی۔ ایشو یہ ہے کسی آرگنائزنگ کمیٹی دے نائیں تے ایشو نہیں، سارے محترم نے، ڈسٹرکٹ صدر ہوئے، ڈسٹرکٹ جنرل سیکرٹری جو کوئی ہون، انفرادی طور تے سارے محترم نے، کسی نہ کوئی ذاتیات نہیں۔ ایشو یہ ہے کہ جو طریقہ کار مرزا جاوید عباسی صاحب اڈاپٹ کیتا ہے اور جس طریقے نال پارٹی دے باقی سینئر لیڈرشپ، اورنگزیب نلوٹھا صاحب ہو گیا، ملک ارشد صاحب ہو گیا، باقی ٹکٹ ہولڈرز نے، کوئی لیڈرز نے، انہوں نے مشاورت ہوندی ہے۔ دو رہنماواں وچوں اردرمی اور ضد کا مظاہرہ کہڑا لیڈر کر رہے ہیں، سردار مہتاب صاحب یا سردار مرتضیٰ عباسی صاحب؟ دیکھو جی، سردار مہتاب صاحب کئی چیزاں تے اگر ایگری نہیں ہے، لیکن جس ویلے جرگے انہوں نے آخیا کہ جی اس طرح کرنا ہے، سردار صاحب جرگے اختیار دیتا کہ جس طرح مرضی کرو میں تساں نال ہاں، ٹھیک ہو گیا۔
مرزا صاحب بھی اختیار دیتا ہے ٹھیک ہے لیکن جس ویلے جرگے دونوں پارٹیز نال بہ کے پھر اپنی مشاورت نال ایک فیصلہ کیتا ایک کمپرومائز سٹیج ہوتے آگے میں سمجھنا ٹھیک ہے اس ویلے مرزا صاحب بیک آؤٹ کر کے اور مرزا صاحب جرگے 10 کے بھی بیک آؤٹ نہیں کیتا انہاں بس جرگے گیا امین کر کے دوے دن آن کے انہاں پریس کانفرنس کر کے اور تنظیم اعلان کی تھی ایشو اتنے آیا ہے ٹھیک باقی انہوں نے تنظیم بنانے تو بعد سردار مہتاب صاحب نے بھی تنظیم بنائیے خاص کر باقی تقریباً تنظیم کے عہدیدار وہی ہیں جسٹ جڑے ضلعی صدر نے انہاں ایوب افریدی صاحب نے بنایا پارٹی آئین کے مطابق میرا خیال ہے کہ مرتضیٰ عباسی صاحب کا یہ اختیار ہے کہ وہ تنظیم سازی کرن جبکہ یہ جڑی سردار مہتاب صاحب دوسری تنظیم بنائی ہے اس تک یہ لیگل سٹیٹس ہے پارٹی آئین کے مطابق سردار مہتاب صاحب کوئی نوی تنظیم نہیں بنائی جی سردار مہتاب صاحب پرانی تنظیمہ بحال کیتا ہے سینٹر دے ایک عہدے ہونے سینئر نائب صدر نے پاکستان مسلم لیگ پاکستان پورے دے اس حوالے نال انہاں پرانی تنظیمہ بحال کیتا ہے اور جو کوئی ایک 2 پوسٹ یا 2 عہدے خالی ہے ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ سردار اورنگزیب نروٹا صاحب جس ویلے یوتھ دے صوبائی صدر ہوئے نے وہ عہدہ خالی ہے انہوں اس فل کیتا ہے باقی تے وہ پرانی تنظیمہ بحال کیتیاں سر آخر تے میں تو اسپیشلی اس چینل دے بلنے گل کرساں کہ ساری ماں بولی ہند کو زبان میری تو دی بلکہ لکھاں لوگ جڑے دنیا میں رہنے لے وسنیک تھے انہوں دی زبان اس کی تعمیر ترویج واسطے تو پہلے کوئی اپنے دور نظامت پہ کوئی کام کیتا ہے یا اگر تو دوبارہ موقع ملے تو اس کی تعمیر و ترقی واسطے تسی کیا کردار ادا کرسو اور اسپیشلی اس چینل کے بارے میں تو کیا خیال ہے؟ دیکھو جی جہاں تک پہلا اس طرح ہے کہ جی کہ ترقی دے والے میں کیا کیتا ہے وہاں کوئی ایجا پلیٹ فارم نہیں نظر آیا کہ جس میں ہیلپ آؤٹ کر کے اپنی زبان پروموٹ کر رکھا ٹھیک ہے میں تو اپریشیٹ کرنا کہ ہزارے دا اور ملک دا پہلا چینل ہے جو ہن کو زبان وچ ہے کمپلیٹلی اور اس واسطے کام پہ کرتا ہے دوئی گل جڑی تساں کیتی ہے کہ جس چینل دے والے نال میں اگین ماں بڑی خوشی ہوئی ہے کہ جس لگن نال تسی اور تساں دا سٹاف میں ملاقات ہوئی ہے اور اپنے صرف اور صرف اس زبان دے واسطے اس دی پروموشن واسطے لگے دے ہو اللہ پاک تو دعا ہے کہ اللہ پاک تساں دن دگنی رات چگنی ترقی دے اور میری جدھر بھی ہیلپ ہوئی ایک عام شہری دے حوالے نال یا اگر کسی سٹیج تے ہوئے اس حوالے نال تے میں حاضر ہاں جی سردار ارشد صاحب میں آخر ہوتے آن کے تساں دا ایک بار پھر شکریہ ادا کرساں اپنے اس چینل دے مالک راجہ شواقیانی صاحب پروڈیوسر سردار توقیر صاحب انہوں دی پوری ٹیم اور اپنی طرفوں کہ تساں اپنے قیمتی وقت پچھو وقت کٹ کے سڑے اس پروگرام میں شرکت کی دیئے اور اے اسی امید رکھنے ہیں کہ آئندہ جد کدے اسی تساں بلاساں وقتاً فوقتاً تسی انشاءاللہ اس پروگرام میں ضرور شریک کرو اور میں تساں دا پھر شکریہ ادا کرنا ناظرین تساں سردار ارشد پرویز صاحب سابق ناظم تحصیل حویلیاں دی مختلف موضوعات تے گل بات سنی ہے اگلے کسی پروگرام تک اجازت دیو اپنا بہت خیال رکھو اللہ حافظ